Assalamu alaikum and good evening, dear viewers. Today we have brought to you to SAKARGAH, ALLAI, Batagram. It's a very beautiful location. People are very hospitable here. The hospitality of this area is famous all over the country. You can see that children are playing here. Though they are playing in a very better method, but there is a problem of lacking the ground. It's a great and a huge problem. These boys of the locality are very fond of playing cricket. You can see playing them, but it's very unfortunate that people have no ground here. Allah Almighty has granted a lot of beauty to this area. وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور صدق الله العظيم. ترجمان ماضی شان حال جانے استقبال سائے خدائے ذوالجلال. کے تمنا زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. اچھا، یہ ایک دوسری لوکیشن پہ ہم آ گئے ہیں. یہاں یہ چکی کا پانی جو ہے، اوپر چکی ہے اور اس کا پانی آ رہا ہے، تو یہ بھی بہت خوبصورت نظارہ ہے. پانی کی آواز جو ہے وہ خاص کر بہت ایک طرح سے روح کو جو ہے تازہ کرتا ہے. تو یہ علاقوں کی خوبصورتی ہے، مختلف انواع کی جو ہے، مختلف رنگوں کی خوبصورتی ہے.
हम आपको आस्ता आस्ता सारी खूबसूरतियाँ यहाँ का जो हुस्न है वो दिखाएँगे। और इसके अलावा जो बाकी यहाँ की खूबसूरत जगहें हैं वो भी आपको साथ साथ दिखाएँगे। आप देख सकते हैं ये चक्की का पानी है, वो सब ऊपर जाएंगे, चक्की देखेंगे कि वो किस तरह जो है वो घूमता है। ये यहाँ अंदर ये जो कमरा है इसके अंदर चक्की लगी हुई है और वहाँ से पानी निकल रहा है और फिर नीचे की तरफ जाता है। ये बहुत खूबसूरत लग रहा है। ये एक बच्चा है यहाँ लोकल यहाँ का और साथ अच्छा, तो ये हमारा मुहतरम टीचर जो है अस्सलाम वालेकुम, ये अहमद नबी साहब है, गवर्नमेंट हाई स्कूल सकरगाह का जो है एक मेहनती उस्ताद है और इन्होंने मेहनत की हुई है हर फील्ड में। एक तो ये है कि एक सेल्फ मेड बंदा है, इन्होंने प्राइवेट पढ़ा है, फिर उसके साथ साथ ये जो है इन्होंने मास्टर किया हुआ है उर्दू में, बड़ा काबिल टीचर है, ये मैथ का भी टीचर है। और इसके साथ साथ ये ज़मींदार भी है। यहाँ पर इन्होंने ये बहुत सारी ज़मीन हम आपको दिखाएंगे, खेत दिखाएंगे, इन्होंने बनाए हुए खुद अपने हाथों से। स्कूल के अंदर टीचर है जो गवर्नमेंट हाई स्कूल सकरगाह है, यहाँ पर आप SCT है, सीनियर टीचर है, आप पढ़ाते हैं। मैंने सुना है कि यहाँ पर आपने ये जो खेत हमें नजर आ रहे हैं, यहाँ पर जब मेरे पत्थर थे और आपने ड्यूटी के बाद टाइम है उसमें आप खेत बनाए हैं, क्या ये सच है? इसके बारे में बताएं। ये सही है। ये तो मैंने अपनी ज़िंदगी का पूरा असासा इस पर लगा रहा है, ये ज़मीन तैयार की है। इस पर हल नहीं चलाया जा सकता था, हम कसी और कुदाल की मदद से इनको आबाद करते थे। अच्छा, अब ये बड़ी बड़ी जो आपको ये पट्टी नज़र आ रही है, ये तो हमने हाथों से बनाए हैं। अच्छा, ये सर जी हमको बताइए। सर आप बताइए हमें ये क्या है? ये जनरेटर है। अच्छा जी, माइक्रो जनरेटर, माइक्रो सर ये पानी से चलता है, बिजली पैदा करता है। से चल जाते हैं और सूरत से डिलीवरी करके हो सीरियस मरीज़ हो दिल का, उसका तो सत्यानाश हो जाता है यहाँ से पिशाम तक। अगर इस रास्ते पर गए तो ताकोट तक ख़राब हो जाता है, तो मरीज़ को बजाय सेहत के वो मज़ीद बीमार हो जाता है। बस ये बड़ी मुश्किल है और बहुत ज़्यादा मसाइल। जब रोड ख़राब हो तो आगे आप खुद सोचें, हालांकि सारा निज़ाम जो ख़राब है। अच्छा, तो ये डॉक्टर साहब थे, इन्होंने बात की रोड के हवाले से। 74 में ये रोड बनी थी, उसके बाद यहाँ कोई तरक्की नहीं हुई। इंशाल्लाह दूसरा मदद मसाइल से किया रहा हल शी ये खराज है कारी से वो हां वो है टायर राना दत्ता के लिए मगर अगले मंगे जस्ता सो आवाज और सकरगाह ये सकरगाह का सब साइड दा टायर लाला वो दा एरिया एक तो सड़े दे सस्ता वो एक तो सड़े दे मेरा बाकी से जहां कष्ट सड़े दे दुनिया ली अल्लाह दे बखबरी हो
لونڈے سر جی یہ بھی کچھ کہنا چاہتا ہے سکرگاہ کے حوالے سے اپنے علاقے کے حوالے سے. تو کاشف صاحب کیا بات ہے کاشف آپ گورنمنٹ کس سال فارغ ہو گئے اب آپ پڑھتے ہیں کہاں پر کس کلاس کا کیسے دن بہت اچھے سے کیا. یہاں پر آپ کا وقت کیسے گزرا تھا؟ یہاں پر بھی بہت اچھا ہوا تھا. ٹیچر بھی ہمارے ساتھ بہت ہی اچھے تھے. انہوں نے ہمارے ساتھ بہت زور سے بولے ذرا زور سے بولے صاحب. محنت کا پھل ہے جو آج ہم اسکول تعلیم میں پڑھتے ہیں. اچھا اپنے اساتذہ کی جو جوابی ہے ان کے آگے آنے والے اسٹوڈنٹ ان کے ہمارے ساتھ. یہاں پر جو آپ کے ٹیچر تھے انہوں نے آپ کا وقت ضائع تو نہیں کیا؟ نہیں سر جی بالکل نہیں کیا. کوئی شک و شکایت ان سے ہم نے کوئی شک نہیں کیا. انہوں نے محنت کی بالکل وہی محنت کا پھل ہے سر جی. آپ کے اندر بڑی کوالٹی تھی اور میں انشاءاللہ میں شروع میں ہوں مجھے یقین ہے کہ آپ انشاءاللہ بہت آگے جائیں گے. انشاءاللہ محنت جاری رکھیں. جس طرح آپ ادھر محنت کرتے تھے آپ گزارتے تھے اگر یہی محنت ہوتی لگن آپ کا جاری رہے تو میں سمجھ سکتے ہیں انشاءاللہ آپ آگے آگے جائیں گے. کیا شکر ہوگا نا تو کیا بتائیں گے گاؤں کے حوالے سے سب سے بڑی مقصد ہمارے گراؤنڈ کی گراؤنڈ ہمارے پاس بہت ٹیلنٹ ہے سر جی. اچھا ایسے ایسے پلیئر موجود ہیں جیسے بہت ہی اچھے کھیلتے ہیں بالنگ بھی ہے لیکن ہمارے پاس گراؤنڈ کا جو ہے سب سے بڑا مسئلہ ہے. a lot of players are here, they're talented, But here is they know how to play, but there is lack of ground. ہمارے جو کوچر ہیں انہوں نے بھی بتایا سنبھالا کہ ہم آپ کو گراؤنڈ دیں گے. پلیز آپ کو ابھی تک ہمارے لیے انہوں نے گراؤنڈ وعدہ نہیں نبھایا. بالکل توڑ دے گا صاحب. اچھا ثابت تو ان شاء اللہ اس وقت ہمارا انشاءاللہ ہمارے لڑیں گے اور آدمی کے ساتھ کہیں نا تو وہ ٹیم سبھی ووٹ سے پہلے ایک طرح ہوتے اور بعد میں کسی چینج ہو جاتا ہے. یہ تو خط ہوتے ہیں. اچھا یہ ہمارے ساتھ قسم صاحب ہے, یہ چیئرمین صاحب جو ہے ان کا بیٹا ہے. چیئرمین صاحب کا نام کیا ہے؟ نور الحق صاحب یہاں کی بڑی ویل پاپولر پرسنالٹی جو ہے وہ گزری ہے. وہ بڑے درجے کے بندے تھے اور انہوں نے یہاں پر اسکول لائے ہیں, یہاں ہاسپٹل لائے ہیں. اس علاقے کے لیے وہ لڑے ہیں. ان کے والد محترم تھے تو انہوں نے یہاں پر جو ٹیچرس ہوا کرتے تھے اس دور میں ان کی بڑی خدمت کی. ان کے ساتھ رہا کرتے تھے, ان کو ساری فیسلٹیز وہ جو ہے مہیا کرتے تھے. تو یہ بھی آج ہمارے مطلب ہمارے اسکول میں ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ یہ سرپنچ ہے اسکول میں اور بہت فنکشن بنتا ہے. اپنے والد کی روایت کو انہوں نے جاری رکھا ہوا ہے, اسی طرح بڑھا رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں. تو اس طرح کے اچھے لوگوں کے ہوتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ سکرگاہ کا یہ علاقہ جو ہے یہ ترقی کرے گا, دن دگنی اور رات کی ترقی کرے گا.